बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जलसे के बाद एक और जलसा हो गया है और भरपूर हो गया है। इसके साथ साथ एक और बड़ी खबर सामने आई है और वो है इमरान खान का खिताब। बहुत ही हैरान कुन, बड़ा दिलचस्प, और इसमें दो बड़े दुश्मनों का जिक्र है इमरान खान के खिताब में। जलसा ख़त्म होने के फौरी बाद ये खिताब सामने आया इमरान खान साहब का, वो मैं आपको सुनवाऊँगा, उसका कुछ हिस्सा आपको सुनवाऊँगा। क्योंकि हुआ ये है कि जलसा नाकाम बनाने की सारी कोशिशें नाकाम हुई और फिर लाइट्स बंद कर दी गई, और जिस तरह से लोगों ने फिर टॉर्चेस, मोबाइल के अंदर जो टॉर्च लाइट है उसका इस्तेमाल किया, वो अपने अंदर एक और मंजर पेश कर रहा था। लेकिन इसके बाद जो दूसरा जलसा हुआ है वो हैरान कुन है कि लोगों को यहां से जबरदस्ती निकाला गया जलसागाह से, तो वो रिंग रोड पर जब पहुंचे तो वहां पर एक और जलसा हो गया। वो वहां से जा नहीं रहे थे कारकुन, वहां पर नारेबाजी की इमरान खान के हक में। फिर अलीमीन गंडापुर पहुंचे तो जोशो खरोश और बढ़ गया था। वो जलसागाह आखिरकार पहुंच गए सब रुकावटों को हटाते हुए, और वहां आकर अलीमीन गंडापुर ने ऐलान किया है कि मैं आ गया हूं, मैं इमरान खान की रिहाई के लिए अब आगे बढ़ूंगा। ये सबसे बड़ा उन्होंने ऐलान किया है। इसी तरह से इस बारे में शेख वकास अकरम हैं, उन्होंने कहा है सीएम केपी खान की पुकार पर लाहौर जलसागाह पहुंच गया, फस्तायत के तमाम बुर्ज गिरा दिए, ये मुल्क तुम्हारे बाप का नहीं हम सब का है। कोई ये समझे कि वो हमें लाहौर आने से रोक सकता है तो देख लो तुम्हारा क्या हशर किया अवाम ने। मैं आ गया हूं, बहुत जल्द मैं इमरान खान को रिहा करवाऊंगा, अलीमीन गंडापुर। अब उन्होंने एक टारगेट बना लिया है, तहरीक इंसाफ ने अब बिल्कुल टारगेट से रखा है कैदी नंबर 804, इमरान खान की रिहाई, इमरान खान की रिहाई, इमरान खान की रिहाई। अब से लगता है कि सब जलसों का, तमाम एफर्ट्स का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है। अब ऐसे मौके पर इमरान खान का खिताब आना जाहिर है कि तहरीक इंसाफ के कारकुनों के लिए एक बहुत हौसले की बात और उनको और ज़्यादा मुतहरिक करने में ये बहुत अहम किरदार अदा करेगा। आप सुनिए कि इमरान खान ने क्या कहा है, और बड़े ज़बरदस्त तरीके से ये इमरान खान का जितना भी पैगाम है, ये ज़्यादा लंबा नहीं है, मुख्तसर है, लगभग 6 मिनट का है। इसको यानी इमरान खान ने जो पैगाम दिया उसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए इमरान खान की आवाज़ में ये सब के सामने लाया गया है और कमाल कर दिया गया है। इसमें वो पाकिस्तान के दो दुश्मनों का जिक्र कर रहे हैं कि किस तरह से इस मुल्क को बर्बाद करने की कोशिश की जा रही है, फिर वो दीगर क्या बातें करते हैं, ज़रा सुनिए। ये आप इमरान खान की एआई के ज़रिए आवाज़। मेरे पाकिस्तानियों, आप सब ने मुझे कभी मायूस नहीं किया। एक बार फिर कठपुतली हुकूमत के तमाम तर हथकंडों के बावजूद बाहर निकलने पर और हकीकी आज़ादी की जदोजहद में शामिल होने पर आप सबका शुक्रिया। थोड़ा सा आवाज़ का आप उतार चढ़ाव देख रहे होंगे, अल्फाज का भी, तो वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से आपने सुन लिया। वो शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि इतनी तकलीफ़ों के बावजूद आप बाहर निकले हैं, और इमरान खान लोगों का शुक्रिया अदा करें इस पर। ए अल्लाह, तेरा शुक्र है, तूने मेरी कौम को जगा दिया। जमहूरियत का मतलब आज़ादी है और उसे तबाह करने का मतलब आज़ादी ख़त्म करना होता है। जलसा करना हमारा आईनी हक है। लाहौर में 1.5 साल से जलसा नहीं करने दिया जा रहा था। मुल्क की तारीख में पहली हुकूमत है जो इतनी बेनकाब हुई है। जिस तरह के काम ये कर रहे हैं, ये जमहूरियत की तबाही नहीं तो क्या है। मार्शल लॉ में भी ऐसा नहीं था जो अब किया जा रहा है। आज हमारा लाहौर में जलसा करने का मकसद सुप्रीम कोर्ट, जमहूरियत और आज़ादी को बचाना है। अब एक वाज़ेह लकीर खिंच चुकी है। आप देखिए, लाहौर के जलसे का मकसद बता दिया कि सुप्रीम कोर्ट को बचाना है, हमने आइन को बचाना है, उसके लिए हम ये कर रहे हैं। और एक लकीर खिंच चुकी है कि अब आपको एक तरफ खड़ा होना होगा, या आप इस वस्तायत, जबर, तशद्दुद के खिलाफ होंगे, नहीं तो आप इसके साथ खड़े होंगे। अगर आप खामोश हैं और कुछ नहीं कर रहे, तब भी आप उनका साथ दे रहे होंगे। लकीर के एक तरफ जमहूरियत और आज़ादी है, जिस तरफ अवाम है, दूसरी तरफ जमहूरियत के मुखालिफिन और बूट को इज्जत देने वाले लोग हैं। इस तकसीम में अब अगर कोई सियासी जमात हक के साथ खड़ी होगी तो वो तारीख में रोशन बाब का हिस्सा होगी। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा और चीफ इलेक्शन कमिश्नर नून लीग की टीम का हिस्सा हैं। इनकी जो भी दरख्वास्तें हैं सब सुनी जा रही हैं और हमारी मुस्तरद हो रही हैं। कादी फायज ईसा बेकसूर था तो रावलपिंडी के कमिश्नर को बुलाता, कमिश्नर के बयान पर तफ्तीश तो होना चाहिए थी। ये भी हो सकता है वो गलत हो। अब ये उस बयान का हवाला दे रहे हैं इमरान खान जिसमें
چیف راولپنڈی کے کمشنر ہیں، کمشنر راولپنڈی نے کہا کہ ہم سے دھاندلی کروائی گئی ہے، میں بھی اس میں ملوث ہوں، اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور چیف الیکشن کمشنر اس میں ملوث ہیں، اور وہ کہتا ہے کہ میں اپنی جان لینے لگا تھا، لیکن صبح مجھے خیال آیا کہ میں اگر اپنی جان لے رہا ہوں تو اس سے پہلے میں سچ تو بتا جاؤں، جو میری ضمیر پر بوجھ ہے وہ تو اتار جاؤں، کہ پورے ڈویژن راولپنڈی ڈویژن میں غالباً 13 سیٹیں ہیں، وہ ساری کی ساری تحریک انصاف نے جیتیں، اور جال سازی کے ذریعے، جعلی ووٹوں کے ذریعے اور دھاندلی کروا کر وہ دوسری پارٹی کو جتوائی گئی، یہ اس نے کہا تھا۔ تو عمران خان کہہ رہے ہیں کہ اگر قاضی فائز سچے ہیں تو کمشنر کو بلاتے تو صحیح، وہ آج تک لاپتہ ہے، کمشنر راولپنڈی کا کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ ملک کا بچہ بچہ جانتا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ ان کے ساتھ ملا ہوا تھا۔ قاضی فائز عیسیٰ ان آئینی ترامیم کا براہ راست بینیفیشری ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ اپنا عہدہ بچانے کے لیے ہر ادارے، ہر اصول اور قانون کی قربانی کے لیے تیار ہے، اور اسی آئین کی قربانی بھی دینے کو تیار ہے جس کا اس نے حلف اٹھایا۔ قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ نے میرے خلاف باتیں کی۔ قاضی فائز عیسیٰ کو ہمارے کیسز سے خود کو الگ کر لینا چاہیے۔ ہم نے متعدد بار کہہ رہے ہیں کہ جی میرے کیسز سے تو کم از کم الگ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ میرے خلاف شکایتیں کرتے رہے ہیں، میرے خلاف کیسز کے فیصلے کرتے رہے ہیں، ان کو اب ہمارے کیسز تو نہیں سننے چاہیے، اور یہ اپنی ایکسٹینشن کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ پاس دی ہے کہ یہ ہمارے کیسز نہ سنیں، مگر یہ ہر متعلقہ کیس اپنے پاس لگا لیتا ہے۔ پہلے ہمارے ہیومن رائٹس کا کیس نہیں سنا، ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی، ہمارا الیکشن کا نشان ہم سے چھینا، پھر ہم سے 3 سیٹیں لے لی۔ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے۔ یہ اپنی ایکسٹینشن کے لیے نون لیگ کو سیٹوں پر سیٹیں دلواتا جا رہا ہے، آئے روز ہماری سیٹیں کم کر دیتا ہے۔ ایسا منصف، ایسا چیف جسٹس آج تک پاکستان نے نہیں دیکھا۔ یعنی کہ جو بھی ری کاؤنٹنگ میں مسلسل یہ عمل اب بھی جاری ہے، ری کاؤنٹنگ کروا رہے ہیں اور تحریک انصاف کی سیٹیں کم کر کے نون لیگ کو دیے جا رہے ہیں تاکہ اس طرح سے ان کی دوتائی اکثریت بنوا دی جائے۔ آج پاکستان تاریخ کے اہم ترین موڑ پر ہے۔ بدقسمتی سے آج وہی حالات ہیں جو 1971 میں تھے۔ 1971 میں مشرقی پاکستان کی ساری عوام ایک طرف تھی۔ اب ایک دفعہ پھر عمران خان 1971 کا حوالہ دے رہے ہیں، اور اس سے پہلے عمران خان پر مقدمے بن چکے ہیں کہ وہ 1971 کا حوالہ کیوں دیتے ہیں، کہ اس وقت بھی ایسے حالات تھے، آج بھی ایسے حالات کیے جا رہے ہیں۔ اس سے پہلے نواز شریف صاحب بھی اس طرح کی باتیں کر چکے ہیں، اور دیگر رہنما بھی، کہ جی وہ 1971 کے حالات پیدا کیے جا رہے ہیں جب وہ دیکھتے تھے ان کے خلاف کیسز مان رہے تھے، لیکن اب ایف آئی اے نے عمران خان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے، اور اسی بنیاد پر کہ جی وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ اس میں مزید اس پیغام میں یہ جو آواز ہے جو میں نے آپ کو سنائی عمران خان کی، اس میں انہوں نے مزید کہا ہے کہ جس طرف عوام ہے وہاں پر سب کو ہونا چاہیے، یعنی تمام اداروں کو بھی، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی قاضی فائز عیسیٰ اور چیف الیکشن کمشنر یہ دونوں ہمارے خلاف کام کر رہے ہیں اور یہ نظام کو تباہ کر رہے ہیں۔ اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی اب مجھے یہ خوف ہے کہ جو چھوٹا سا طبقہ اس وقت ملک پر حکمرانی کر رہا ہے، ان کے تمام کاروبار، پیسہ، جائیدادیں سب ملک سے باہر ہے، انہیں اس بات کی فکر نہیں کہ ملک کس طرف جا رہا ہے۔ ہمارے ادارے تباہ کیے جا رہے ہیں۔ سپریم کورٹ واحد ادارہ بچا تھا جسے اب برباد کیا جا رہا ہے۔ سپریم کورٹ اب ان کا اگلا ہدف ہے جس کو اپنے نیچے لانے کے لیے کسی بھی حد تک گر رہے ہیں۔ یہ جو آئینی ترمیم اب لائی جا رہی ہے، اس کا واحد مقصد ان امپائرز کو بچانا اور ایکسٹینشن دینا ہے جن کے ذریعے پچھلے 2 سال سے قوم اور تحریک انصاف پر ظلم کیا جا رہا ہے۔ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ نے واضح طور پر بتایا تھا کہ قوم ایک طرف ہوتی ہے، ایک فیصلہ کر لیتی ہے تو ڈنڈے کے زور پر فرد واحد کے فیصلے نہیں منوائے جاتے۔ مشرف اور ضیاء الحق کے مارشل لاء بھی پاکستان میں نے خود بھی دیکھے ہیں۔ میں نے مشرف دور میں جیل بھی کاٹی، لیکن تب بھی اتنی پابندیاں نہیں تھیں۔ مشرف دور میں میڈیا بھی تقریباً آزاد تھا، ہر قسم کی سیاسی سرگرمیاں بھی ہوتی تھیں۔ مشرف نے بھی اتنی سختی نہیں کی تھی جتنی آج ہو رہی ہے۔ ان 2 ڈکٹیٹرز کے دور میں بھی وہ سب نہیں ہوا جو آج کے نام نہاد جمہوریت کے دور میں ہو رہا ہے۔ جس طرح عوام کے ساتھ مسلسل ظلم ہو رہا ہے، اس کی مثال نہیں ملتی، اور اگر یہ سلسلہ ایسے ہی جاری رہا اور قوم کو محکوم بنا کر ڈنڈے کے زور پر رکھا گیا اور ایسا ہی سلوک کیا جاتا رہا تو پاکستان کا کوئی مستقبل نہیں۔ نوجوانوں کے لیے میرا خاص پیغام ہے، آپ پاکستان کی امید ہے، آپ کو چاہیے اس کٹ پتلی حکومت کے خلاف بھرپور آواز اٹھائیں اور جد و جہد کریں۔ یعنی خاص طور پر اس دفعہ بھی انہوں نے نوجوانوں کو مخاطب کیا ہے۔
پاکستان اور آئین کے حق میں جب بھی تحریک انصاف کی کال ہو آپ نکلیں اور حقیقی آزادی کی اس جدوجہد میں ہمارا ساتھ دیں۔ پاکستان زندہ باد۔ یہ ہے جی عمران خان کے خطاب کا وہ حصہ جو میں آپ کے سامنے پیش کیا، جو آخر میں ہے۔ تو اسی سے آپ اندازہ لگائیے کہ کس طرح سے تحریک انصاف ایک دفعہ پھر سوشل میڈیا کا، ڈیجیٹل میڈیا کا استعمال کر رہی ہے، جلسے بھی کر رہی ہے، عدالتوں میں بھی جا رہی ہے، اور آگے میں آپ کو بتاؤں گا بہت بڑی خبر، اگلی ویڈیو میں ہم اس پر تفصیل سے بات کریں گے کہ عمران خان کے جیل میں جانے کا جو مقصد تھا کہ جی میں جھکوں گا نہیں، ٹوٹوں گا نہیں، میں آئین اور قانون کے ساتھ کھڑا ہوں، عوام کے لیے کاٹ رہا ہوں، وہ مقصد انہوں نے حاصل کر لیا ہے، کیونکہ اب قوم نکل پڑی ہے اور ایک طاقتور طبقہ اب آ رہا ہے، جس کے لیے جناب اب تھرتھلی مچی ہوئی ہے شہر اقتدار میں، اور اب کنٹینرز اور یہ سب کچھ لایا جا رہا ہے۔ یہ چکر کیا ہے، اگلی ویڈیو میں بات کریں گے۔ اللہ حافظ۔